إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله كيديو پنن پنن تن يبر ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك ونشهد أن سيدنا وسندنا وهادينا هادينا ومرشدنا ومولانا وطبيبنا وطبيب قلوبنا وشفينا يوم الجزاء وشفينا وشفاء صدورنا قرتنا وقرة عيوننا مطلوبنا مقصودنا موجودنا لنا مولانا ومولانا سيري پڑو محمد عبده ورسول مدين کے ستاردار مدین کے زلالش مسجد نبی اسمن سری پروان بنی درود پران دبوسا گرب ساس بودی کلومیٹر دور چوس مگر یہ موبائل تو موبائل پان ون کتھ کرنا آئی موچا سل ہر مسمس نچو چاسان ہپڑو بٹ پورس مس یہ مول موج نچو ساس بودی کلومیٹر دور پان ون کتھ کران رابط ڈب کھنج یت ونو نیٹ ویب سائٹ انٹرنیٹ موبائل مسلمانوں تم سارے ٹیکنالوجی ویب سائٹ انٹرنیٹ اسن مینس نبی کریم سنجس اخ نظر پیٹ قربان اگر تو دور دور چک نبی السلام کرن یل یہ موبائل تو موبائل دور ساس بدی کلومیٹر پان ون بوز مسلمان اس ون نبی تاجدار آس سہ کیا بوزن چون تو میون ونشد ون سیدنا وسندنا ومولانا محمدن سری کڑو پن پن ات نبر چشم لاگو گاج گسم نسا محمد عبده قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الأمين سر پر فوض بالله من الشيطان الرجيم بسم الله أخرج للناس تعمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمن بالله وقال تبارك وتعالى في شان حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا سكريمي ترجم پائی نازم
بے مسجد حرامن یا محمد صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم یا حبیب اللہ صلاتن و سلامن علیک یا رسول اللہ ولالک و اصحابک یا نورا من نور اللہ پانی اتھ نبر گنبد خزراس کن نموت بہ سری انشاء اللہ روحانیت بغیر تھی پن نظر تو پن دل بنو کت سن تھی روزے اطارس پہ برہ کن تمہ آئی کرزو وازو تبلیغ کران تھی واریا علما شام تان تم بڑ بڑ علما تب بہ مجراسم ہکن تھی کرو یت مز ان شاء اللہ سری توجہ پن دل تو روح واتن مسجد نبی کس ات گراؤنڈس تو سہن پاکس مز ضرور ان شاء اللہ کریو سر چشم نظر یا محمد کریو سر چشم نظر یا محمد سٹھا چھس عذاب اندر یا محمد آئینم غفلتن توس غمم مز بیر آئینم غفلتن توس غمم مز بیر وائی جوانو بیمار ماں چکا راتو زک بیمار بچی لگر تمش ٹومر خلی صدا وریش کتا سن تم تیت بیمار انوم غفلتن تو گمین میز بئی حریت پیوس وسیت پیو پتھر یا حریت پیوس وسیت نظر یا محمد سٹھا چھ سزا بس نظر یا محمد وائی ونس یا رسول اللہ یا رسول اللہ کچھو سیری اپر اعتقاد تودی اثر زمین انچو ولی تم سیری ونی یا رسول اللہ یا رسول اللہ بچوس انتظار نبی بچوس انتظار نبی تاجدار یہ مذہب مارس خبر یا محمد یہ مذہب مارس خبر یا محمد کریو سر چشم نظر یا سٹھا چھوس عذاب اندر یا لگے شاہ یار صحابہ کی وا نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ لگے چار یار صحابہ مول نار جگر یا سٹی مول نار جگر یا محمد کریم سر میں چشم نظر یا محمد ستا چس عذاب رحم کر گدائے اسی
کر گدان جیسی نادلا رحم کر گدائے جیسی ناد سجد مود خدائے حضر یا محمد سجد مود خدائے حضر یا محمد کریم سر میں چشم و نظر یا محمد ستاش عذاب چسی ات در مزدر چسی ات در مزدر اسی پت کری اتر گزر یا محمد کرے سر چشم و نظر یا اسی چشم نظر یا مغا ستا چوس ہزار ستا چوس ہزار ستا رت چوسا تھا دیجیم اسی براتا ستا رت چوسا تھا دنیا من مز سفر یا محمد کریم سرم چشم نظر یا سرکار کی آمد دلدار کی آمد طاہا کی آمد مدنی کی آمد مکی کی آمد یاسین کی آمد مزمل کی آمد سریم چشم نظر یا مغا ستا چوس عذاب یا محمد مدین کلال تک دی زمن یمس نے جو کر گئی کس مول نے چیز دگ دی نبر کرس اگر سو ہمسایس گژھ ونی میں کرت مالس نی سفارش اگر مول رودس ناراض یا ہمسائی ونس بہ کیا کرے تد یہ زمان دتی دگ سرٹ تم سن کھور سرٹ تم سن پائس دی معافی بد کر زار پار دبز مدنی لال مکی لال تاجدار سان دک دی زمن تک مل گمی جم سٹا لال پر زم یت جما لال پر زم یت جما تس یمن امام صاحبن تمن یمو یہ میلاد مجلس نکات کر لال پر زی من اتدار ونن لال پر زی بیمارن لال پر زی سائلن لال چونی چم ستا اگر گبرو پنس باغس وقتی طور دوا دکھن کھاد تراوک تتھن کم لگن خطر تت باغس کچرا یت باغس ناگوان یہ باغوان اچان باغس مجھ پہ وتن کت پوشس زخ ووتمت کس پوش کت دوا کرن ضرورت کت پوشس واتن ضرورت تیچا باغوان سن یل نہ باغوان توجہ کر یا باغوان تب باغ چھا شوبا دپ شوبیران با چوبیران باغ مدنی لالو ودم
یت گس باغوانا اتچ گل ارمت تم گل گیس چ گل ارمت یت گس پاسبان نظر گز دین ذلیلن نظر گز دین ذلیلن تی علی نظر قصدین ذلیل بے وسیل یہ میں حوالے میں قرآن پاک چاہے کریمہ تلاوت کر اد گز گنٹ تار مراسن توجہ تو چھو ونکن مسجد نبی کس درواز کس ات براندس پٹ یا تم ناد خانن ون تبن سبحان اللہ تبن جبی ہو میری سنگھی در تمہارا یا رسول اللہ سبحان اللہ جبی ہو میری سنگھی در تمہارا یا رسول اللہ یہی ہے بس جینے کا یہی ہے بس جینے کا سہارا یا رسول اللہ جامع ودس رحمہ اللہ دبنس یا رسول ہاشمی باب سلام روزات قبل من کعبے من دین من ایمان من نانو عزیزو قرآن پاک چاہے کریمہ کرم تلاوت رب فرما من عظمت بول خدای فرما دبل کنتم خیر امت مخرج للناس تعمرون بالمعروف و تنهون عن المنکر بوزنا و تت امیک شرایط سبحان اللہ سبحان اللہ باوازی بلند سبحان اللہ آس یہ تے تھوڑا مصرن میں چھ سٹھا وابستگی من پیر صوبن سید روز مز بزرگن سید صوفی بزرگ لکٹی پیٹ میں چھ سٹھا دل گسن خوش تات مجلس مز یت مجلس مز روح تو جسم آس خطیبس برکن برابر باسیو میں انشاءاللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ اچ بدلی خوشبو میں نالائکس میں اس گناہگارس اچن اچن میں دب کہتا ہے انچو سرکاری آمد صلی اللہ علیہ وسلم سرکاری صلی اللہ علیہ وسلم خاص سنس آمد چھ ضرور انشاءاللہ قدر دیتمت پیر صاحب چھ خطیب چھ تشریف تھوت جنید صاحب چھ تہ توجہ تیا چھ ربن عزت دیتمت قدر دسمس وقار دیتمت تہ چھ پرسن مے گناہگارس ناز وقار تہ قدر کتیتھ چھ لکھت اگر بہ ون فخر سان مے چھ قدر تہ مے چھ عزت تہ مے چھ وقار مگر یہ گوس کن جائے آسن لکھت تیچا نانو جگرو یل تائی کاہ پروانی و تائی ونزوز اساج قدر وال اساج ازد وال اساج وکار وال سوانی چا کن جائے لکھت دبوس اخ کتابا خوال یت کتاب ناو چھو ذالکل کتاب لا رئی بفی کتاب سے کتاب چھ قرآن ات قرآن مجید اس مز رب العالمین فرماوا اس کتاب میں شک کرنے کی کوئی گزائش نہیں ہے اسی قرآن کو کھولو یا قرآن چھ ون دپن چھ کنتم خیر امت اخرج للناس تامرون بالمعروف یا قرآن چھ ون دپن چھ
اُمتی نبی سنی خدا سنی بند مبر پروائی چجوک ازد وال تمام امتو مز گڑا اس یہ امت زارت یت امت سو باگن چک آمت تمام امتو مز گڑا یہ امت زارت یت امت از باگن آم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سمازان پنن پان پنن پان کم کے سمازان پنن پان بے وزیل کے سمازان پنن پان پتر پر مد کے کیا جت چک سو امتی یت امس امتی یمس امتی اس تعریف کری قرآن دبنی تمام امت امس بہترین امت سچ امت حضرت نبی کریم ون ما چھ کم پائے چکا چکا ما چھ بوز کت کن کیا قرآن ون اس کر یہ امت تمام امتوں من چارت جل چوچ بالن چک اے گریڈ بی گریڈ سی گریڈ امن چوچن من چک اک قسم کرن الگ دپن چک یہ گو اک کلاس ون گریڈ اتھ چھ قیمت کم یمن کن زیادہ تلاس کس کس ونن میون جگرو چھس نا زیادہ اگر بادم یا ڈون امن مز تیس ساروی کھت سر یل دن ام مز تیر نا گریڈ ون گمت کت گس گریڈس گمت گس گریڈس زمیندار نانو بزرگو عزیزو یہ مثال کرن قرآن پاکس مز رب بیان دپن موسیٰ کلیم اللہ کی امت بھی آلہ تھی ادریس کی امت بھی آلہ تھی سارے امت اس آلہ مگر میانو بندو میں دب تھکن نالا یا کارنامہ ہاو میں دب جس کنی میون محبوب تھی بنو میں کنی مگر یس امتی امت گز باقی امت مزکنی آسی توی کرمی امت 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 اخری جد اسکری امت لناس اوی امت مزین یمت مگر یہ امت کی گریڈ کور الگ لیکن یہ امتی کور الگ یہ پن یہ نبی سن امتی کور الگ یہ امت سر الگ تعمرون بالمارو وطن غونا نمکار تاکہ امت یل برائی وچھ اگر یہ امت باقین وچھ برائی کرن تم رکائن برائی نش نیکی کرنک زیاد زیاد دعوتی نبی سنز امت توجہ اختصار از مجھ ٹائم چھو چلن چلن گسن بیک نکی ادریس علیہ السلام پیغمبر مذہب بوت کا اسلام جیسا کوئی نہیں پیغمبر بوت ہے محمد جیسا سبحان اللہ جو دامان مصطفیٰ میں لپٹا تو یگانا ہو گیا جو دامان مصطفیٰ میں لپٹا تو یگانا ہو گیا ارے جس کے حضور ہو گئے اس کا زمانہ ہو گیا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت علماء اہل سنت ادریس علیہ السلام معراج کرن حضور سے ملے میرے آقا نے فرمایا سلام علیک یا ادریس اے پیغمبر علیہ السلام مبارک چھی السلام علیکم مبارک چھو چورمس آسمانس پر فرمو ادریس علیہ السلام واپس ولیک السلام یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم آن حضور علیہ السلام فرموس حتی مبارک چھے اے پیغمبر پروردگار کھولک میان خود برو آسمان مز توجہ طلب چوکات مبارک چھے
اے پیغمبر ربن بلو ژور مس آسمانس پہ میان کھود برو چاہ جنت وچمت پیغمبر ادریس علیہ السلام فرمو نعم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اہن حظ میان حبیب مے آز وچ جنت ناز وہ چور آسمان چان خود برو باز خولس پروردگارن چور مس آسمانس پہ برو مگر اے حبیب اخ کتا بوزناوت اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سکت جل بہ جنت منساس میں دب جنت دل میں پروردگارن ہو جنت مز وچم کل میو برت سمجھن اے گبر میون کل وچم میو برت ات وچم لنج آئے زار مے نیو پن ات ات کلس کن مے دب دن والا یل مے کلس کن ات نیو دانس کن پل نو امی دان مز درایا آواز سبحان اللہ امی کل کے مغلوں مز درایا آواز اے ادریس پیغمبر امی دانک مالک چک نہ کی یہ دان حقک نہ ژ ون کت کی امی دانک مالک چھ بدلی آقا مے ول مسکوس امی دان مز نہ کل کیو شاخو مز درایا آواز اے ادریس امی دانک مالک چھ اک حضرت محمد رسول اللہ تمس نبی سز امت یوتان تم ات دانس ات لاگن توتان ہک نہ کہ امت یہ دان کھت نہ پیغمبر سبحان اللہ کیاز کنتم خیر امت اخرج للناس تمرون بالمعروف نبی صاحب فرموتا وی اے ادریس علیہ السلام بھی ماچی ونن کیا دبنس یا محمد شان امتن آون ونن تو چھو بہترین مگر اے پائی بڑی پیغمبر یل میا جنت کس میا موسم تمنا کرو تتی تر میں فکری ساروی خود بڑ عظمت شان چھئیت سے اس لیے کاش پتے چانے امت مز اک امت آسا کیا یہ قرآن من کل تم خیر امتی اخرج للناس تمرون بالمعروف ڈکابور سی چکیا لکھنمی نٹکس آسدا کے گل میں صلی اللہ علیہ کیا رسول اللہ وسلم علیہ کیا بمنا کت کن چی امت آلہ مگر ات گزن بی گنٹ تار مراسن منکن گو وقت نیر نیرن مشو واتن زیارت شریف پخر پور اس لیے بجز دبن بکر تیک تام لیکن عزیزان محترم تی چو حضور ان امتی تی چو بڑس پائی بڑس ان پیغمبر سن امتی تی چو اکی وریس من اکی لٹ میلادش کانفرنس انعقاد کرن تی چو امس نبیس اکی لٹ سمیت لول برن ابو بکر صدیق فرمو رضی اللہ تعالیٰ عنہ یلی آئے کریمہ نازل گئی ابا بکر صدیق صاحب وندر چار یارا نباس بات یندر ابا بکر صدیق انکر کل زگنڈ سلاما دبنز السلام علیکہ یا رسول اللہ
اس بے قدرن حض میلے قدر سبحان اللہ اس بے قدرن میلے قدر اس بے نصیبن میلے قدر ہے مولانا مشتاق خان صاحب شان قبر آسن رحمت پیوزاد برکات ول نہیں میون خدا پن رحمت سے اگر اس ترائید گو مگر کلام چون چھ موجود سبحان اللہ دب نز مشتاق نے زودی مدیا گڈی سروزی مشتاق نے زودی مدیا گڈی سروزی اچان کر دی مزگو رونی مزارا سو ابوبکر صدیق فرمو اس بے قدرن میلے قدر اس بے نصیبن میلو نصیب کیا یہ قرآنن کر بیان تو چھو بہترین امت یہ چھ بہترین امت مگر پائی بڑی پیغمبر اس آز کر قرآنن بہترین قرار مگر اسنا چن کمالا کان اسنا چن عملا کان اسنا چن بجرا کان اس آز جی سوری چانی برکت یا رسول اللہ نظر والو نظر والو ذرا دیکھو محمد کی بلندی کو عقل والو ذرا دیکھو محمد کی بلندی کو برحال میں آئے کریم تفسیر بیان کر اگر نہ نصیبس من میں پزو یاد امی پمی پہ یہ آئے کریم امی پک بہ ان شاء اللہ ات آئے کریم کس تناظرس من بیس ان شاء اللہ اللہ تعالیٰ تین تہ سلامت جنید صبس سلامت پروردگار عالمین یم جماعت تہ مین گڈ ہم پروردگار سن ختم آمین یا علی بیمار تمن شفا یم قرضدار تمن قرض ندا میان ربا یمس جس عرضی تمس دسکت یمس جس حاجات تمس روا یم دوری نزدیک پڑے میتھی اور اے میان خدائی وسیلن مئی جموک وقت ونکن آس نئی غازی مین کعبس مز ونکن آس نئی غازی مدینس مز مگر میان خدائی مدین نبی کریم تائیدار سمتم بجو گزران مئی وسیل کعبہ شریف مئی وسیل آج یم جماعت کن عرضی دسکت سان عرضی دسکت خدایا جنید صاحب سلامت یہ انتظامیہ بس سلامت یہ علاق بس سلامت پروردگارا گیا صبس مغفرت آمین یا سیتی والن پنی رحمت سے یا اللہ درجات کرس بلند مصطفیٰ صاحب تم سمول تم است مغفرت یا اللہ ولک پنی رحمت سے سان اسلاف انسان یا اللہ پیر اکبر رحمت اللہ انسان نازکی صاحب نے خاندان انسان تم است کر مغفرت جنت الفردوس عطا یا اللہ یہ دعا قبول انشاءاللہ بیشم گزارش جلدی انشاءاللہ گچھے ایز پت پتے اجو 17 جولائی سنگی بنیاد پتوس تم دو موسمی حالات خراب سنگی بنیاد اس خان کا فیض پنا سید علی بلخی پکر پورا رحمۃ اللہ علیہ پت گو موسمی حالات خراب ایز پت اس انشاءاللہ تمیک اعلان تہی نش کر جنید صاحب تم دو انشاءاللہ پان تہ اسمس دعوت انتظامیہ اس تہی تہ انشاءاللہ ضروری زو تم دو انشاءاللہ تہ چ واریا تہ نماز پڑھن مے گئی واریا نظریں تین اللہ تعالیٰ سلامت آج پڑھو تو یہ تھی نماز انشاءاللہ بڑ اجتماع تیزو پن دن مز یاد السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ جزاکم اللہ واحسن الجزا یم حضرت علامہ مولانا شکیل الرحمن اویسی صاحب یمو تہ برونہ کن مدلل بیان کور ام بیان ستن سن دل مسرور گئی یم بیان ستن تہندین دلن اندر پود گو زیادہ زیادہ عشق جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور اونچی آواز میں بولو صلی اللہ علیہ چونکہ وقت واریا کم کی منٹی رود اذان خطر تو یوتنس تام اذان وات توتنس تام دم بہ ڈائسس پہ دعوت اتنس سن استاد مولانا میراج الدین کاظمی صاحب یم انن توتنس تام اذان